अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। एक औरत रात के वक़्त अकेली जा रही थी। हज़रत उमर ने बेस बदल कर पूछा कि रात के वक़्त अकेली जा रही हो, आपको डर नहीं लग रहा क्या? औरत कहने लगी, या तो उमर का इंतकाल हो गया है या आप खुद हो, वरना उमर के होते हुए किसी में इतनी जुर्रत नहीं कि वो राह चलती औरत से सवाल कर सके। दिल से इंसान का निकलना। जब दिलों से इंसान निकलते हैं तो पता चलता है कि उनकी तो ज़रूरत ही नहीं थी। ज़रूरत तो सिर्फ़ अल्लाह पाक की थी, जो हमेशा से था और रहेगा। बेशक बे औलाद जोड़ों को ताना ना दिया करें। किसी मर्द या औरत के अख्तियार में खुद औलाद पैदा करना नहीं। ये अख्तियार सिर्फ़ अल्लाह के पास है। या अल्लाह तमाम बे औलादों को औलाद सालेह नसीब फरमा। आमीन। जब आप किसी एक वजह से खुश रहना छोड़ देते हैं तो अल्लाह पाक आपको हज़ारों वजूहात दे देता है खुश रहने के लिए। बेशक ज़िंदगी थका देने वाली चीज़ है, और जब तुम थक जाओ तो अपने रब को याद कर लिया करें, क्योंकि सुकून तो सिर्फ़ अल्लाह के ज़िक्र में है। हज़रत अली ने फरमाया, कभी भी कामयाबी को दिमाग में और नाकामी को दिल में जगह ना दो, क्योंकि कामयाबी दिमाग में तकब्बर और नाकामी दिल में मायूसी पैदा कर देती है। हज़रत अली ने फरमाया, जाहल के सामने अक्ल की बात मत कर। पहले वो बहस करेगा, फिर अपनी हार देखकर दुश्मन हो जाएगा। जब तुम आजमाइश से गुज़रकर अल्लाह की रज़ा में राज़ी होना सीख लेते हो, तब अल्लाह भी तुम्हारी ही चाहत मुकम्मल करने के लिए राज़ी हो जाता है। ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, इंसान की ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, मगर उसका किरदार हमेशा ज़िंदा रहता है। उसकी अच्छाई और बुराई उसकी ताल्लुक़दारी में मुंतकिल हो जाती है। अच्छा किरदार खुशबू की तरह होता है, जो चाहने वालों के ज़हनों को मुअत्तल कर देता है। जिनका हौसला अल्लाह हो, वो कभी टूटा नहीं करते। इंतज़ार किसी के साथ गलत करके अपनी बारी का इंतज़ार ज़रूर कीजिए, क्योंकि किस्मत जब तमाचा मारती है तो वो मुंह पर नहीं रूह पर लगता है। किसी को खुद से मोहब्बत करने से रोकना हो तो उसको दुख दो। उसकी तरफ से मिला दुख और दुख्तकार आस्ता आस्ता उसको आपसे दूर कर देगी। क्या आप इत्तेफाक करते हैं इस बात से? ज़िंदगी का सबसे उदास लम्हा वो होता है जब किसी ऐसे शख्स को अल्लाह हाफिज़ कहना पड़े जिसके साथ आप ज़िंदगी गुजारना चाहते हो। किसी के लिए हद से ज़्यादा परेशान मत रहो, क्योंकि अगर वो तुम्हारे हक़ में बेहतर होगा तो तुम्हें ज़रूर मिलेगा। बेशक ज़िंदगी थका देने वाली चीज़ है, और जब तुम थक जाओ तो अपने रब को याद कर लो, क्योंकि सुकून तो सिर्फ़ अल्लाह के ज़िक्र में है। कुछ दर्द चाहकर भी तहरीर में नहीं लाए जा सकते, चाहे लाख जतन कर लिए जाएं, मगर ये जो लखारी का कलम होता है, ये हर दर्द का बोझ नहीं उठा सकता। इसके लिए दिल की ज़रूरत पेश आती है। कुछ गम सिर्फ़ सीने में दफन होने के लिए पैदा होते हैं, उनका मदावा हो ही नहीं सकता। गला फाड़ने की क्या ज़रूरत होती है? खामोशी बर्दाश्त से भी सब कुछ किया जा सकता है। खामोशी से बड़ी कोई बात हो सकती है भला? यकीनन नहीं। लेकिन याद रखें, किसी की ज़ात में लफ्ज़ों के निश्तर मत प्योस्त करें। कसम से बहुत तकलीफ़ होती है जो कभी नहीं बुलाई जा सकती, और अल्फाज की भी कोई हद होती है। भला लफ्ज़ कभी कभार मरहम, कभी निश्तर और कभी वो मुँह ज़ोर घोड़ा बन जाती हैं जो आपको रौंदता हुआ गुज़र जाता है। खुश रहें और खुशियाँ बांटें। मेरा यकीन है कि खुदा से मांगते हुए हमेशा अपनी औकात भूलकर
محض اس کا اختیار ذہن میں رکھتے ہوئے دعا مانگی جائے کہ ہماری سوچ، اوقات، خیال اور ارادہ ایک مخصوص حد تک جا کر رک جاتے ہیں، مگر اس کا اختیار اس کی رحمت کی طرح لامحدود ہے، اور اس کی رحمت خلق سے اس کے پیار کی مانند بے حساب ہے۔ اسی لیے جب بھی مانگو اس کی سخاوت اور رحمت یاد رکھتے ہوئے اپنے گناہ، کوتاہیوں اور لغزشوں کو یکسر بلا دو، اور پھر اس کی عطاؤں کا شکر اس کثرت سے کرو کہ وہ ہماری خطاؤں پر حاوی ہو جائے، غالب آ جائے۔ خلوص اور جذبوں کو دل میں اترنے کے لیے لفظوں کی اتنی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن لفظوں کو دل میں اترنے کے لیے خلوص اور جذبوں کی ضرورت ہوتی ہے، ورنہ لفظ سراسر کھوکھلے اثر سے محروم ہوتے ہیں۔ دل کی مقناطیسی لہریں بہت گہری حساسیت رکھتی ہیں، انہیں جس شدت سے بے رخی تکلیف دیتی ہے، اسی شدت سے خلوص زندہ کر دیتا ہے۔ خاموشی اختیار کر لینا بھی ایک قسم کی جذباتی سزا ہے۔ اس میں جس انسان سے تعلق ہو اس سے بات کرنا بند کر دیتا ہے، اس کا مقصد دوسرے انسان کو سزا دینا ہوتا ہے۔ اکثر لوگوں کو بات چیت بند ہونے سے بہت اذیت ہوتی ہے، ان کے لیے خاموشی لڑائی جھگڑے سے زیادہ اذیت کا باعث بنتی ہے۔ اللہ کے سپرد کرنا سیکھیں۔ ہر چیز کو، ہر فیصلے کو جب آپ جائے نماز پر بیٹھتے ہیں تو باری دل کو خالی کر کے اٹھا کریں۔ ہر چیز اللہ کو سونپ کر اٹھا کریں، کیونکہ جو ہوا اس کی رضا سے ہوا، جو ہو رہا ہے اس کی رضا سے ہو رہا ہے، تو پھر آپ مستقبل کی فکر کیوں کرتے ہیں؟ نصیب لکھنے والے کو نصیب کا نگہباں رہنے دیں۔ آپ اس کے فیصلوں پر سر جھکا کر اطمینان سے چلتے رہیں۔ یقین کریں آپ پر وہ بہترین کرے گا انشاءاللہ۔ اللہ کا ذکر روح تک میں سکون بھر دیتا ہے۔ غم کوئی بھی ہو، فکر کتنی بھی ہو، پریشانی جتنی بھی بڑی ہو، دل پر لگنے والی چوٹ کتنی ہی گہری ہو، دل کو ایک بار راضی کر لیں، منوا لیں۔ وہ اللہ ہے نا میرا اللہ، منصف، رحیم، مالک، حاکم، میرا سب کچھ، دل پرسکون ہو جاتا ہے، اور حل اس قدر جلدی نکل آتے ہیں کہ گمان بھی ناممکن ہے۔ بے شک اللہ تو سب کا ہے، لیکن جب اس کے آگے سجدہ ریز ہوتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے اللہ صرف میرا ہے، صرف مجھے وہ دیکھ رہا ہے، صرف مجھے وہ سن رہا ہے، صرف میں اور میرا اللہ ہے۔ اور ایسا تب ہوتا ہے جب صرف سجدہ نہیں بلکہ سجدہ محبت ادا کیا جائے۔ اللہ کا ذکر روح تک میں سکون بھر دیتا ہے۔ غم کوئی بھی ہو، فکر کتنی ہی ہو، پریشانی جتنی بھی بڑی ہو، دل پر لگنے والی چوٹ کتنی ہی گہری ہو، دل کو ایک بار راضی کر لیں، منوا لیں۔ وہ اللہ ہے نا میرا اللہ، منصف، رحیم، مالک، حاکم، میرا سب کچھ، دل پرسکون ہو جاتا ہے، اور حل اس قدر جلدی نکل آتے ہیں کہ گمان بھی ناممکن ہے۔ رب کی عطا، ہر کسی کی نعمتیں بھی الگ ہیں، ہر کسی کی آزمائشیں بھی، ہر کسی کی کہانی الگ ہے، سبق الگ ہیں۔ کبھی کسی اور کو دیکھ کر یہ مت سوچیں کہ میں محروم ہوں، آپ پر بھی آپ کے رب کی بہت عطا ہے۔ بے شک اللہ کا راستہ، کبھی کبھی بہت تھک جاتی ہوں، سب چھوڑنا چاہتی ہوں، پھر یاد آتا ہے کہ جب اللہ کا راستہ چنا جاتا ہے تو اللہ آزماتا بھی ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی اللہ کے راستے پر چلے اور آزمایا نہ جائے؟ کبھی دیکھا ہے کہ سونا آگ میں جلے بغیر کندن بن گیا ہو؟ تپش تو سہنی ہی پڑتی ہے نکھرنے کے لیے۔ کائنات میں سکون صرف اللہ کے ذکر میں ہے۔ اللہ کی یاد کے سوا دنیا کی کوئی بھی چیز دل کی وحشتوں اور اندھیروں کو ہرگز ختم نہیں کر سکتی۔ یاد رکھو اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو تسلی حاصل ہوتی ہے۔ ہدایت پانے کی لازمی شرط ہدایت کا طلبگار ہونا ہے۔ اس دنیا کی سب سے قیمتی چیز بغیر طلب کے نہیں ملا کرتی۔ اللہ جسے چاہتا ہے چن کر اپنا بنا لیتا ہے، اور اپنی طرف آنے کا راستہ اسی کو دکھاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے۔
کائنات میں سکون صرف اللہ کے ذکر میں ہے۔ اللہ کی یاد کے سوا دنیا کی کوئی بھی چیز دل کی وحشتوں اور اندھیروں کو ہرگز ختم نہیں کر سکتی۔ یاد رکھو، اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو تسلی حاصل ہوتی ہے۔ اللہ تو سب کا ہے، لیکن جب اس کے آگے سجدہ ریز ہوتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے اللہ صرف میرا ہے، صرف مجھے وہ دیکھ رہا ہے، صرف مجھے وہ سن رہا ہے، صرف میں اور میرا اللہ ہے۔ اور ایسا تب ہوتا ہے جب صرف سجدہ نہیں بلکہ سجدہ محبت ادا کیا جائے۔ بے شک ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا۔ شکریہ۔